बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेशक आप न्यूली वेड हैं या आप ऑलरेडी मैरिड हैं, आज की वीडियो में आपको पता चलेगा कि कैसे आप अपने टॉक्सिक इन लॉज के साथ डील कर सकते हैं और कैसे आप हेल्दी बाउंड्रीज़ क्रिएट कर सकते हैं बिना किसी फ़ियर के। सबसे पहले तो आपको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तानी जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हुए बाउंड्रीज़ को कैसे क्रिएट किया जाता है। सबसे पहले आपने इस बात को अपने माइंड में रखना है कि जो आपकी मदर इन लॉ हैं या आपके जो इन लॉज़ हैं उनकी अपनी एक हिस्ट्री है। वो आपके साथ आपको वैसे ही डील करेंगे जैसे उनको डील किया गया था। तो इस माहौल में रहते हुए आपने अपने पीस को कैसे बरकरार रखना है वो मैं आज आपको बताऊंगी। यहाँ पर एक बात जो है वो आपने याद रखनी है और वो ये है कि आप अपनी ज़िंदगी से लोगों को कट ऑफ नहीं कर सकते। आपने हुनर जानना होता है, आपको गुर सीखना होता है कि कैसे मतलब उन तमाम चीज़ों के होते हुए भी आपने कैसे पुरसुकून तरीके से रहना है उसी माहौल में। ख़ुद के पीस का आपने ख्याल रखना है। एक गलती जो अक्सर लड़कियां करती हैं जब वो उनकी नई नई शादी होती है तो वो उनको यही सिखाया जाता है कि आपने वहाँ जाकर जो है वो सबको खुश रखना है। उनके पेरेंट्स हो गए वो यही सिखाते हैं उनको कि आपने अगले घर में जाके सबको खुश रखना है, आपसे किसी को कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए जो न्यूली वेड्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो जाते ही अपने ससुराल में जो है, अगर वो जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो वो सबको खुश करने के चक्कर में इतनी बड़ी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ले लेती हैं जो कि स्टार्टिंग में उनको मुश्किल नहीं लग रही होती, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो बड़ी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको थका देती हैं। और जब वो उनको थकाती हैं तो उससे उनका जो मेंटल पीस होता है वो डिस्टर्ब होता है। फिर क्या होता है कि लड़ाई झगड़े जो है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं। तो एक बात आपने जहन में रखनी है, जिस भी इंसान की जो है वो नई नई शादी होती है उसने उतनी ही जिम्मेदारियां लेनी है जिनको वो लॉन्ग टाइम तक भी जो है वो ईज़िली निभा सके। और ये दूसरों को खुश करने के चक्कर में बड़ी बड़ी जिम्मेदारियों का बोझ नहीं लेना। आपने उतना ही काम करना है, उतना ही खुश करना है जो आपने देखना है कि आपको लॉन्ग रन में वो चीज़ आपको जो है वो कोई नुकसान नहीं देगी। ठीक है, इससे क्या होगा कि फिर रिश्तों में जो है वो रंजिशें भी नहीं पैदा होती और घर का माहौल भी जो है वो पुरसुकून रहता है। सबसे पहले आप जान लें कि बाउंड्रीज़ क्रिएट करने का मतलब ये नहीं है कि आप बदतमीज़ हो जाएं या लड़ झगड़ के दूसरों से अपने हक़ को मांगें। बाउंड्री क्रिएट करने का मतलब ये होता है कि आप अपनी इज़्ज़त करते हैं, आप ख़ुद से मोहब्बत करते हैं। मतलब आप सर्टन रूल्स अपने लिए डिफ़ाइन कर लेते हैं कि ये चीज़ें जो है वो मैं नहीं सहूँगी। और कुछ लोग होते हैं जो कि आपकी बाउंड्रीज़ की रिस्पेक्ट नहीं करते। अगर वो आपकी बाउंड्रीज़ की रिस्पेक्ट नहीं करते तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी बाउंड्रीज़ को उनके लिए चेंज कर देंगे। ठीक है, बाउंड्री असल में होती क्या है, और पाकिस्तानी जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हुए ये चीज़ क्रिएट करना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर आप तमीज़ के दायरे में रहते हुए ये तमाम रूल्स, ये तमाम बातें फ़ॉलो करेंगी जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहली बात जो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ कि आपने उतनी ही ज़िम्मेदारी लेनी है जितनी आप इजीली निभा सकती हैं। ठीक है, एक बात आप अपने पल्लू से बांध लें कि जो इन लॉज होते हैं बहुत कम होते हैं जो आपसे खुश होते हैं, मोस्टली जो है वो खुश नहीं होंगे। तो आप कुछ भी कर लें कोई ना कोई नुक्स ज़रूर निकलेगा। इसलिए आपने उतने ही काम की ज़िम्मेदारी स्टार्टिंग में लेनी है जितनी आप इजीली निभा सकें। दूसरी बात ये कि अगर आपको अपने इन लॉज़ में किसी भी मेंबर की बात बुरी लगती है या वो आप पे टॉन्ट करते हैं या आपके साथ उनका रिलेशन ऐसा है कि शायद स्टार्टिंग में आपने उनके साथ अपनी कुछ बातें शेयर कर दी हों और फिर अक्सर ऐसा होता है कि वो उन्हीं बातों को जो है वो सहारा बना के आपको टॉन्ट करते हैं, तो आपने किसी के भी साथ इतना पर्सनल नहीं होना। ठीक है, जब आप एक रोब में रहेंगे ना, आपने सबकी इज्जत करनी है, सबके साथ अच्छे से पेश आना है। तीसरी बात जो है वो ये है कि अक्सर जो है वो ससुराल वालों के अपने कुछ मसले मसाइल होते हैं। ठीक है, और आपने उन मसले मसाइल में ख़ुद को नहीं झोंक देना। ठीक है, आपने उनको हल करने की कोशिश नहीं करनी, क्योंकि कुछ जो है वो लड़कियां होती हैं अच्छा बनने के चक्कर में वो उन मसलों का जो है वो सहरा अपने सर बांध लेती हैं
اور پھر ان مسئلوں کو حل کرتے کرتے ان کے اور ان کے ہسبینڈ کے جو ریلیشن ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اس چیز کو ڈیل کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کی نن سے ریلیٹڈ ہے یا کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ ہے. آپ نے نہ اس میں کچھ بولنا ہے، نہ ہی آپ نے اپنے ہسبینڈ کی حوصلہ افزائی ضرور کرنی ہے، لیکن آپ نے کوئی بولنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے نہیں کہنا کہ آپ اس کو اس طریقے سے کریں، اس طریقے سے کریں. وہ اپنی مرضی سے کریں گے. اچھا، اب ان ساری چیزوں کا اگر میں آپ کو ایک فائدہ بتاؤں تو وہ یہ ہوتا ہے جب آپ کی اپنی ایک حدود ہوتی ہے، جب آپ بلا وجہ کی ہر مسئلے میں ٹانگ نہیں اڑاتی، تو آپ جب مطلب سٹارٹنگ میں ہی باؤنڈریز کو سیٹ کر لیتے ہیں نا، تو آپ کی جب آپ کی اولاد ہوتی ہے تو آپ ان کو اچھے سے ٹائم دے سکتے ہیں. آپ ان کے مینٹل ہیلتھ کا جو ہے وہ خیال رکھ سکتے ہیں. آپ کا بچہ نگلیکٹ فیل نہیں کرتا، اور جب وہ نگلیکٹ فیل نہیں کرتا تو وہ باہر کی دنیا کی طرف بھاگتا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہوتی ہے، امانت ہوتی ہے، جس کو آپ نے اچھے طریقے سے جو ہے اس کی اچھی سی تربیت کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی تانا دے آپ کے ان لاز میں، یا آپ کو کوئی ٹانٹ کرے کیونکہ آپ نے ان سے اپنی کوئی پرسنل بات جو ہے وہ شیئر کر دی، یا آپ نے اپنی کوئی پچھلی زندگی کی کوئی بات شیئر کر دی، ٹھیک ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو تو وہ آپ کو اس چیز کا تانا دے دے. اب عورتیں کیا کرتی ہیں، وہ گھنٹوں بیٹھ کے روتی رہتی ہیں اسی چیز کو، اسی تانے کو، اسی بات کو وہ اپنے دماغ میں چلاتی رہتی ہیں. آپ نے ایسا نہیں کرنا. انہوں نے جو کیا وہ ان کا عمل تھا، انہوں نے اپنا کردار ظاہر کیا. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو مختلف چیزوں میں بزی کرنا ہے. کوکنگ میں بزی کر لیں، کوئی اچھی بک پڑھ لیں. ان کی بات کا بالکل بھی جواب نہ دیں، کیونکہ اگر آپ ان کو جواب دیں گے تو آپ انہی کے لیول پہ چلے جائیں گے. آپ نے ان کو اگنور کرنا ہے. ٹھیک ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ لوگوں کے رویے سے آپ نے خود کو نہیں بدلنا، خود کو آپ نے مثبت رکھنا ہے، اور آپ نے ان کو آرام اور طریقے سے کہہ دینا ہے کہ یہ بات جو ہے وہ دوبارہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ میں اس چیز کو پسند نہیں کرتی. اور یہ بھی کہنا ہے کہ انسان وہی بات کہے جو وہ خود اپنے لیے جب سنے تو اس کو تکلیف نہ ہو. اور آپ نے خود کو اپنی ایک روٹین رکھنی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ان باتوں میں الجھنا نہیں ہے، آپ کی ایک روٹین ہونی چاہیے. چوتھی یا پانچویں چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا ایک گول ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، بینگ ہاؤس وائف صرف یہی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے باقی سب کو خوش کرنا ہے. آپ کی اپنا بھی ایک گول ہونا چاہیے. آپ نے گھر میں کچھ نہ کچھ ضرور کرنا ہے. آپ کی کوئی نہ کوئی روٹین ضرور ہونی چاہیے، چاہے آپ کوکنگ کریں، چاہے آپ اس کا چینل بنا لیں، یا آپ کو سلائی اچھی آتی ہے تو آپ اس چیز کو لے کے چلیں، کپڑے سلائی کریں. مطلب آپ کا نا پورے دن میں ایک آپ کا کوئی ایسا مشغلہ ضرور ہونا چاہیے جو کہ آپ کی ذات کو جو ہے وہ ایک پازیٹیو انرجی. تو ایسا کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ آپ بہت سی نیگیٹیوٹی سے بچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، جو آپ کے ارد گرد ہوتی ہے. تو باؤنڈری ابھی تک میں نے جتنی بھی باتیں شیئر کی ہیں ان کا تعلق آپ کی مینٹل ہیلتھ سے ہی ہے. اب ان چیزوں کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ خود مینٹلی طور پر سیکیور ہوتی ہیں نا، تو آپ کے ارد گرد کا ماحول بھی اچھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ مطلب اچھا فیل کرتی ہیں. اور ایک اور بات میں کہنا چاہوں گی کہ آپ نے آپ کا جو بھی مطلب سسرال میں جو کچھ بھی ہوتا ہے، رات کو اگر آپ کے ہسبینڈ آتے ہیں تو آپ نے ان سے ساری باتیں جو ہے وہ ڈسکس نہیں کرنی. کیونکہ اگر آپ ڈسکس کریں گی تو پھر وہ جو ہے نا، جب ان کی مدر کو بات پتہ چلے گی تو وہ بولیں گی جی اس نے میرے بیٹے کے کان بھر دیے ہیں. آپ نے ایسا کچھ بھی نہیں کرنا. آپ نے بالکل آرام سے کہنا ہے کہ مطلب اگر کچھ ایسی بات ہو بھی جائے، کیونکہ جب آپ ایسا نہیں کریں گی تو آپ کے ہسبینڈ پہ، اگر آپ اپنے سسرال کی شکایتیں اپنے ہسبینڈ سے نہیں لگائیں گی نا، تو وہ ان کے دل و دماغ میں آپ کے لیے ایک امیج بنے گا جو کہ بہت اچھا ہوگا. وہ بولیں گے کہ یہ مطلب مجھے بالکل بھی اس چیز میں انوالو نہیں کرتی، کبھی بھی اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی. تو پھر آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ اپنے گھر والوں کے سامنے اسٹینڈ لیں گے، وہ آپ کی سائڈ لیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کہ یہ جو ہے وہ جب میں رات کو آتا ہوں یا جب میں کمرے میں ہوتا ہوں تو یہ مطلب میرے گھر والوں کی غیر موجودگی میں ان کی کوئی برائی نہیں کرتی. تو اگر وہ کریں گے تو وہ، اگر آپ کے ان لاز کوئی برائی کریں گے تو اوبویسلی آپ کے ہسبینڈ آپ کی سائڈ لیں گے. تو آپ نے اپنے ریلیشن شپ کو اپنے ساتھ بہتر بنانا ہے، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اور اپنی اولاد کے ساتھ. یہ تین چیزیں، یہ ایک ٹرائنگل ہے آپ کہہ لیں. اگر یہ ٹرائنگل اچھے طریقے سے ڈرا ہوا ہوگا تو آپ کو اپنے ان لاز میں، اپنے سسرال میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوگی، اور آپ خود بھی صحت مند رہیں گی اور آپ اپنے رشتوں کو بھی صحت مند رکھیں گی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ.